बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ुएब खान। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान। 27वीं आईनी तरमीम का शोर है और उसका मसवदा अब सामने आ चुका है। बिलाखिर वफाकी काबीना ने उसकी हंगामी तौर पर मंजूरी दे दी है। आज वफाकी काबीना का इजलास शहबाज शरीफ की जेर सदारत हुआ। शहबाज शरीफ जो कि इस वक्त अजरबैजान में मौजूद हैं, बाकू से उन्होंने वीडियो लिंक के जरिए वफाकी काबीना के इजलास की सदारत की और इसी इजलास में 27वीं आईनी तरमीम का मसवदा मंजूर किया गया। सबसे पहले तो मैं आपको दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके सामने रख देता हूं कि 27वीं आईनी तरमीम में होने क्या जा रहा है और आर्टिकल 243 जिस पर ज्यादा बहस मुबाहिसा किया जा रहा है, जिसके बारे में सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, मिस इन्फॉर्मेशन डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही है कि 243 के अंदर बहुत सी तब्दीलियां होने लगी हैं, फौज की कमान के अंदर बहुत सी तब्दीलियां होंगी, उसके अंदर जो है इख्तियारात लेकर सिविलियन से, पार्लियामेंट से इख्तियारात लेकर जो है अस्करी इदारों को दे दिए जाएंगे। तो इसमें क्या हकीकत क्या है, ये मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अब जो मसवदा भी सामने आ चुका है वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद, तो उसमें आर्टिकल 243 क्या चीज है और उसमें क्या तब्दीली होने लगी है। आर्टिकल 243 बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में जो है ये आर्म फोर्सेस के मुतालिक है, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के मुतालिक है। सबसे पहले जो इसमें तब्दीली की जा रही है और इसको जो अमेंडमेंट की जा रही है 243 में, वो ये है कि फील्ड मार्शल का जो कि ओहदा पाकिस्तान के आइन में मौजूद तो था, लेकिन ये एक आइनी तौर पे एक बराए नाम ओहदा था जिसके इख्तियारात ना होने के बराबर थे और जिसे एजाजी समझा जाता था। इसमें अब तब्दीली करके फील्ड मार्शल की जगह फील्ड मार्शल ऑफ एयर फोर्स का ओहदा जो है वो तजवीज किया जा रहा है और मार्शल ऑफ एयर फोर्स जो होंगे वो तीनों मुसल्लह अफवाज की क़यादत करेंगे, उनकी कमान संभालेंगे। अगर आसिम मुनीर इस वक्त मुल्क के आर्मी चीफ है तो वो फील्ड मार्शल भी हैं और फील्ड मार्शल का नाम खत्म करके उनको मार्शल ऑफ एयर फोर्स का ओहदा दिया जाएगा। इसकी तैनाती बराह रास्त सदर ममलिकत की मंजूरी से होगी, वजीर आज़म एडवाइस करेंगे और सदर ममलिकत इसकी मंजूरी देंगे। तो एक कैसर आई थी, एक सोशल मीडिया पर एक जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि जो है सदर से इसका इख्तियार ले लिया जाएगा, वजीर आजम की जगह जो है फील्ड मार्शल होगा या फिर मार्शल ऑफ एयर फोर्स वो खुद ही तैनातियां करेगा। तो इसकी मसवदे ने इस तमाम दावों की और इस तमाम प्रोपेगेंडे की नफी कर दी है और अब ये बात सामने आ चुकी है कि पार्लियामेंट के थ्रू ही और सिविलियन प्राइम मिनिस्टर के थ्रू ही ये तमाम ओहदे तजवीज किए जाएंगे और इस पर तैनाती हो सकेगी। इसके अलावा 243 जो है इसमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, ये इस वक्त एक ओहदा है जो फौज के कोई भी शख्स जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बाद जो सीनियर तरीन जो जनरल होता है उसको तैनात किया जाता है। तो इस 243 आर्टिकल में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का जो ओहदा है उसको खत्म किया जा रहा है। ये ओहदा भी तकरीबन बराए नाम ही था और इसको एजाजी समझा जाता था। इसको अब खत्म करके इसकी जगह एक नया जो है ओहदा तजवीज किया है 243 के आर्टिकल में। आर्मी चीफ का ओहदा चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के तौर पर काम करेगा। जो मुल्क के आर्मी चीफ होंगे मौजूदा जो जंगी तकाजे हैं उनके मुताबिक, क्योंकि अब तो रवायती जंगों का दौर रहा नहीं, तो इस वक्त जो है आर्मी चीफ जो है उनको ये कमान दी जाएगी कि वो तीनों मुसल्लह अफवाज को यकजा कर सके और उनकी कमान तीनों मुसल्लह अफवाज पर यकसा नाफिज की जा सके। तो इस सिलसिले में आर्मी चीफ का जो ओहदा होगा उसको डिफेंस फोर्स के तौर पर काम अमल में लाया जाएगा और आर्मी चीफ ही तीनों मुसल्लह अफवाज की कमान के जिम्मेदार होंगे और उनकी कमान ही तीनों मुसल्लह अफवाज पर लागू होगी। तो मौजूदा जो जंगी दौर है, तो इस सूरत हाल को सामने रखते हुए ये कौमी सलामती का मुतकाजी था ये तब्दीली आर्टिकल 243 में कि आर्मी के अंदर जो है उसको कमान के सिस्टम को बेहतर किया जा सके, उसको यकजा किया जा सके। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर देखें तो आर्मी चीफ जो है बर्री फौज की सरबराही करता है, इसके अलावा जो है नेवी के सरबराह हमारे जो है वो अलग से तौर पर तैनात किए जाते हैं और हमारी फजाइया के सरबराह अलग तौर पर तैनात किए जाते हैं। तो अब मौजूदा तकाजों को सामने रखते हुए हमांगी की जरूरत को महसूस करते हुए 243 में जो तरमीम की जा रही है इसके तहत फौज के अंदर जो है वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की जा रही हैं। इदारे के अंदर जो है एक मैकेनिज्म डेवलप किया जा रहा है कि जंग की सूरत हाल में और हंगामी सूरत हाल में किसी भी तौर पर हम जो है एक कमान के तहत काम कर सके, एक फर्द जो कि जिम्मेदार हो तमाम
فورسز کی کمان کا اور وہ سنبھال سکے، اس کمان کو بہتر انداز میں لے کر چل سکے، اور ایک آرڈر جو دیا جائے اور اس کو یکساں طور پر پاکستان کی بری، بحری اور فضائیہ تینوں فوجوں کو اوپر مسلسل یہ لاگو کیا جا سکے۔ تو یہ آرٹیکل 243 تھا جس کے بارے میں بہت زیادہ کیسرائیاں تھی کہ اس کے تحت جو ہے فوج بہت سارے اختیارات اپنے پاس رکھنا چاہ رہی ہے، آرمی چیف جو ہے وہ بادشاہ بننے جا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایک پروپیگنڈا تھا، وہ یوٹیوبر، وہ بگوڑے جو اس ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے پاک بھارت جنگ میں بھی ایک منفی رول پلے کیا، پاکستانی فوج پر تنقید کی، وہی آج ڈالر کے کمانے کے چکر میں باہر بیٹھ کر پاکستان کی فوج کے بارے میں، پاکستان کے اداروں کے بارے میں منفی مہم چلا رہے ہیں، پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں خدا نخواستہ کوئی اس طرح کی تبدیلی کی جا رہی ہے کہ جس سے کہ فوجی سربراہان جو ہیں وہ سیویلین کے اختیار لے کر اپنے پاس رکھنا چاہ رہے ہیں۔ تو جو مسودہ 243 کا سامنے آیا ہے، 27ویں مجوزہ 27ویں آئینی ترمیم کا، تو اس سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم اور بالخصوص آرٹیکل 243 پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کے ڈیفنس کے اداروں کی کمان کو بہتر، مضبوط اور یکجا کرنے کے لیے وقت کی ضرورت ہے۔ تو اس کی جو مزید تفصیلات ہیں 243 کی وہ آہستہ آہستہ سامنے آئیں گی، لیکن یہ بنیادی جو تبدیلیاں تھیں تو وہ یہ 4 پوائنٹ تھے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ فیلڈ مارشل کی جگہ مارشل آف دی ایئر فورس کا عہدہ تجویز کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اس کی تعیناتی جو ایک پروسیجر، ایک طریقہ کار تھا پہلے کہ وزیر اعظم جو ہے ایڈوائز کرتے ہیں صدر کو، صدر مملکت جو کہ تینوں مسلح افواج کے سپریم کمانڈر ہیں، وہ اس کی منظوری دیتے ہیں اور وہ تعیناتی عمل میں لائی جاتی ہے۔ تو یہ ایز اٹ از یہ ایک جو ہرارکی ہے یہ ایسے ہی کام کرے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے ڈیفنس چیف آف ڈیفنس اسٹاف کا عہدہ ختم کیا انہوں نے، اور اس کی جگہ آرمی چیف کو جو ہے مزید اختیارات دیے گئے۔ چیف آف ڈیفنس سٹاف کے طور پر جو ہے کوئی بھی سٹنگ آرمی چیف ہوگا، چاہے وہ موجودہ عاصم منیر صاحب ہوں یا ان کے بعد آنے والا کوئی بھی آرمی چیف ہو، وہ چیف آف ڈیفنس سٹاف کے طور پر کام کرے گا۔ اس کے علاوہ ان کی منات جو ہے وہ طائعات ہوں گی اور ان کو قومی ہیرو تصور کیا جائے گا۔ تو ظاہر ہے جو بھی اس ملک کا جو ہے فیلڈ مارشل ہوگا یا مارشل آف دی ایئر فورس ہوگا، اس کو ایک پروسیجر طریقہ کار سے تعینات کیا جائے گا اور اس کو قومی ہیرو سمجھا جائے گا۔ یہ تو ایک obvious بات ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر اگر پچھلے 1948 سے لے کر 2025 تک دے سکیں تو ہم نے جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں وہ کہیں نہ کہیں کسی بھی صورت میں متنازع رہی ہیں، سوائے اس جنگ کے جو حالیہ جنگ ہم نے بھارت کے خلاف لڑی ہے، جس کے چرچا پوری عالمی دنیا میں ہو رہا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے صدر آئے روز مسلسل وہ انڈین طیاروں کے گرنے کی جو ہے وہ تعداد گنتے رہتے ہیں کہ پاکستان نے بھارت کے 7 طیارے گرا دیے، 8 طیارے گرا دیے۔ تو یہ وہ واحد جنگ تھی جس پر عالمی دنیا نے پاکستان کی کامیابی کی تعریف کی، عالمی دنیا پاکستان کی معترف ہے اس شاندار عسکری کامیابی کی جو ہم نے حاصل کی ہے۔ تو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اس عہدے کے لیے نہ صرف موزوں ہیں بلکہ وہ اس تمام معیار پر پورا اترتے ہیں جو اس وقت کسی بھی ایک جنرل کا ایک معیار ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو ہے اس 27ویں آئینی ترمیم میں اور جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں وہ صوبوں سے متعلق ہیں۔ ایک تو NFC ایوارڈ میں کچھ بنیادی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں، اس کے علاوہ جو ہے صوبوں کے کچھ اختیارات کو 18ویں ترمیم میں جو صوبوں کو با اختیار بنا دیا گیا تھا کچھ سلسلے میں تعلیم، صحت اور انفراسٹرکچر کے معاملات میں، اس میں وفاق کا یہ کہنا ہے کہ اگر اس میں ریفارمز لانی ہے تو وفاق کو با اختیار کرنا ہوگا اور کچھ جو اختیارات ہیں وہ وفاق کو واپس کرنا ہوں گے، جس کے تحت تعلیم کے کچھ اختیارات وفاق اپنے پاس رکھنا چاہ رہا ہے۔ اس کے علاوہ صحت کے جو بجٹ ہے اس پہ کچھ اختیارات ہیں جو وفاق کے پاس ہونے چاہیے۔ تو اس پہ ایک بحث و مباحثہ بھی جاری ہے۔ پیپلز پارٹی جو کہ سندھ میں رولنگ پارٹی ہے اور اس وقت پارلیمان میں تیسری بڑی جماعت ہے، اور وہ اس نے تحفظات ظاہر کیے۔ کل بلاول بھٹو زرداری نے مولانا فضل الرحمان کے اس پہ بڑے تحفظات سامنے آئے جو 27ویں ترمیم کے دیگر نکات ہیں صوبوں کے متعلق اور NFC ایوارڈ کے متعلق اور آئینی عدالت کے متعلق۔ لیکن 243 ناظرین ایک ایسا آرٹیکل ہے اس آئین میں جس پر پیپلز پارٹی بھی متفق ہے، جس پر حکومت بھی متفق ہے، حکومتی اتحادی بھی متفق ہے، اور مولانا فضل الرحمان بھی متفق دکھائی دیتے ہیں۔ تو اگر یہ پارلیمنٹ آج کیبنٹ سے منظور ہو گیا تو ممکنہ طور پر آج
یا پھر پیر کو یہ جو ہے سینٹ میں پیش کر دی جائے گی یہ ترمیم، اس کے بعد سینٹ سے منظوری کے بعد یہ قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی، اور اسی طرح ایک رول آف پروسیجر کے تحت یہ ترمیم منظور کی جائے گی۔ ایک متفقہ 27ویں آئینی ترمیم ہوگی جس میں 243 پہ تمام سیاسی جماعتیں، تمام سول سوسائٹی اور تمام جو ہیں وہ سٹیک ہولڈر متفق ہوں گے۔ آئینی عدالت پہ بحث جاری ہے ابھی۔ آئینی عدالت، NFC ایوارڈ، صوبوں کے اختیارات اور دیگر جو چند چھوٹے چھوٹے نکات ہیں اس پر بحث و مباحثہ جاری ہے۔ اس میں پیپلز پارٹی کی کچھ ترامیم مانی جائیں گی، کچھ JUF کی باتیں سنی جائیں گی، کچھ حکومت اپنی باتیں منوائے گی، اور بالآخر یہ 27ویں ترمیم ایک متفقہ ڈرافٹ کے طور پر منظور ہو جائے گی۔ اور یہ پاکستان کی جو ہے مسلح افواج کی جو کمان کو بہتر بنانے کے لیے 243 میں اس وقت جو ریفارمز ہیں وہ انتہائی ضروری ہیں۔ تو یہ اب تک کی تازہ ترین خبر تھی ناظرین کہ جو ہے 27ویں ترمیم کی جو منظوری دے دی گئی ہے وفاقی کیبنٹ سے۔ یہ ہنگامی اجلاس تھا کابینہ کا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے باکو سے اس اجلاس کی صدارت کی ہے ویڈیو لنک کے ذریعے، چونکہ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اس وقت غیر ملکی دورے پر موجود ہیں، تو آج چھٹی والے دن کابینہ کا اجلاس بلا کر اس کی جو ہے وہ منظوری لے لی گئی ہے۔ تو ممکنہ طور پر کل یا پھر پیر کو یہ سینٹ میں پیش کر دی جائے گی۔ تو اس کے جب اس کی مزید تفصیلات بھی سامنے آئیں گی، وہ NFC کے متعلق ہو یا آئینی عدالت سے متعلق، تو اس کی تفصیلات بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔